الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد عن نعيم بن يزيد قال حدثنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ثقل قال يا علي ائتني بطبق أكتب فيه ما لا تضل أمتي فخشيت أن يسبقني فقلت إني لأحفظ من ذراعي الصحيفة وكان رأسه بين ذراعه وعضده يوصي بالصلاة والزكاة وما ملكت أيمانكم قال وقال كذلك حتى فاضت نفرته وأمره بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله من شهد بهما حرم على النار یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات کا واقعہ بیان فرما رہے ہیں, یعنی جس بیماری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اس کا واقعہ بیان فرما رہے ہیں. آپ کی یہ بیماری کئی دن جاری رہی, بخار تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور کئی روز تک آپ مسجد نبوی میں بھی تشریف نہیں لا سکے. تو آخری دن جب آپ کا وصال ہونے کے قریب تھا اس وقت کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جب آپ کی طبیعت زیادہ ناساز ہو گئی تو آپ نے مجھ سے کہا, حضرت علی کہتے ہیں مجھ سے کہا کہ ایتنی بطبق اکتب فیہ ما لا تضل امتی, کہ میرے پاس کوئی ایسا حال لے آؤ جس میں میں وہ بات لکھ دوں کہ جس کے بعد میری امت گمراہ نہ ہو. اب اس زمانے میں کاغذ وغیرہ تو اتنا زیادہ ہوتا نہیں تھا, لکھنے کے لیے اس زمانے میں جو چیزیں استعمال ہوتی تھیں تو کبھی چمڑے پر لکھ لیا, کبھی درخت کے پتوں پر لکھ لیا, کبھی ہڈیوں پر لکھ لیا, اور کبھی کسی مٹی کے برتن ورتن پر لکھ لیا. تو آپ نے فرمایا کہ میں کچھ لکھوانا چاہتا ہوں تو کوئی طبق لے آؤ کہ جس پر میں کچھ لکھ دوں, ایسی بات لکھ دوں کہ میری امت اس کے بعد گمراہ نہ ہو اور وہ اس کے بعد میری وصیت محفوظ رہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اس وقت اتنی ناساز تھی کہ مجھے یہ اندیشہ ہوا کہ اگر میں کوئی چیز ڈھونڈنے جاؤں گا لکھنے کے لیے تو اندیشہ یہ ہے کہ میرے واپس آنے سے پہلے ہی آپ کی روح پرواز نہ کرے, اس سے طبیعت ناساز. تو میں نے کہا کہ میں آپ بجائے اس کے لکھنے کے لیے کوئی چیز لے کر آؤں, میں خود یاد رکھوں گا, جو کچھ بھی آپ فرمائیں گے تو میں خود اس کو یاد رکھوں گا اور جب بعد میں موقع ہوگا تو لکھ لوں گا. فرماتے ہیں کہ اس وقت
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اقدس میرے بازوؤں کے درمیان تھا, بازوؤں پر میں نے رکھا ہوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک. تو اس وقت آپ کی زبان سے جو باتیں ارشاد فرما رہے تھے, جو کلمات آپ کی زبان مبارک سے نکل رہے تھے, وہ یہ تھے کہ آپ نصیحت فرما رہے تھے نماز اور زکات, اور یہ فرما رہے تھے کہ نماز کا خیال رکھو, زکات کا خیال رکھو, اور تمہاری ملکیت میں جو غلام باندھی ہیں ان کا خیال رکھو, اور ساتھ ساتھ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اس گواہی پر قائم رہو. جو شخص اس گواہی پر قائم رہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم کے لیے اس شخص کو حرام کر دیں. یہ نصیحتیں آپ نے آخر وقت میں فرمائی. یہ واقعہ خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے, اور اس واقعے سے کئی باتیں اس واقعے میں سمجھنے کی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ایک ایسا ہی واقعہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا. یہ واقعہ جس کا ذکر حضرت علی کر رہے ہیں یہ تو ٹھیک اس دن کا ہے جس دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا, اس سے شاید 3 دن پہلے. اس روز بھی اسی قسم کا واقعہ پیش آیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. یعنی اس دن بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بوجھل تھی, طبیعت زیادہ ناساز ہو رہی تھی. تو اس وقت حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس تھے, حضرت عباس جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے وہ قریب تھے, اور شاید حضرت علی بھی تھے. تو اس وقت آپ نے اس وقت بھی یہ بات ارشاد فرمائی کہ بھائی لاؤ کوئی کاغذ وغیرہ لے آؤ تو میں تمہیں کوئی ایسی بات لکھ دوں جس کے بعد تم گمراہ نہ ہو. یہ بات آپ نے اس دن بھی ارشاد فرمائی. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھ رہے تھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت زیادہ ناساز ہے, اور اس طبیعت کی ناسازی کے عالم میں اگر آپ کچھ لکھوانے کا بوجھ اٹھائیں گے, لکھوانے کی مشقت اٹھائیں گے, تو بھائی خدا نہ کرے طبیعت اور زیادہ خراب نہ ہو جائے. اس واسطے حضرت فاروق اعظم نے ارشاد فرمایا, عرض کیا کہ رسول اللہ ہم اللہ تعالیٰ کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے, اور آپ پہلے ہی بہت سے ارشادات ہمیں ارشاد فرما چکے ہیں, تو اس وقت یہ بوجھ اٹھانے کی ضرورت نہیں. یہ بات حضرت فاروق اعظم نے بھی کہہ دی. چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت باپ صاحبہ نے کہا کہ لے کے آئیں کاغذ, اور حضرت فاروق اعظم نے کہا بھائی طبیعت خراب ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ طبیعت اور زیادہ خراب ہو جائے, اس واسطے چھوڑ دو. یہ ہوا تو بات پھر ختم ہو گئی. یہ واقعہ جو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیش آیا تھا اس کو ایک پہاڑ بنا لیا شیعوں نے, اور یہ الزامات عائد کیے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ معاذ اللہ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو وصیت لکھنے سے روکا. الزام یہ لگایا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم درحقیقت وصیت لکھوانا چاہتے تھے کہ اپنے بعد حضرت علی کو خلیفہ بنائے. یہ وصیت لکھوانا چاہتے تھے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ بھاپ گئے کہ حضرت علی کو خلیفہ بنانا مقصود ہے, وہ لکھوانا مقصود ہے. تو انہوں نے بیچ میں آ کر اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ یہ لکھنے سے منع فرما دیا, منع کر دیا, رکاوٹ ڈال دی, اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خلافت کی وصیت نہ لکھوا سکے. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ پر اتہامات کا ایک طوفان جوڑ دیا.
ان شیعوں نے اس وجہ سے کتاب انہوں نے روکا اور حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو یہ سمجھا کہ یہ آپ کا جو ارشاد ہے آپ کی جو بات ہے یہ گویا ایسی معذ اللہ ہزیان کی بات ہے اس واسطے انہوں نے اس کے اوپر عمل نہیں کیا تو اور اس کی وجہ سے ساری امت جو ہے بعد میں پریشان ہوئی اور حضرت علی کو خلافت نہ ملی خدا نے کیا کچھ اتحامات کا ایک طوفان کھڑا کر دیا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے خلاف اس واقعے سے حالانکہ بات اتنی تھی کہ فاروق اعظم جیسے کوئی بیمار ہوتا ہے بڑا تو ان کو یہ خیال تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مشقت کی وجہ سے آپ کی طبیعت اور زیادہ خراب نہ ہو جائے اور جانتے تھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی بہت ہی اہم بات ہوگی تو میرے کہنے سے رکیں گے تھوڑے بیان کرنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی بات پہنچانی ہوتی اور آپ اتنا ہی ضروری سمجھتے تو کیا صرف فاروق اعظم کے کہنے سے رک جاتے آپ نے حق کی بات کو پہنچانے میں کسی بڑے سے بڑے انسان کی کبھی پرواہ نہیں کی تو فاروق اعظم کے بحث کہنے کی وجہ سے رک جاتے تو حماقت اور گمراہی کی حد ہے جو ان لوگوں نے اختیار کی لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ واقعہ بتا رہا ہے کہ بین ہی یہی واقعہ حضرت علی کے ساتھ پیش آیا کہ حضرت علی سے کہا کہ لاؤ لکھ دو لیکن حضرت علی نے بھی کہا کہ میں اگر جاؤں گا تو اندیشہ ہے کہ کہیں آپ کا شروع پرواز نہ کر جائے لہذا انہوں نے بھی وہ بھی نہیں لے کے آئے اور نہیں لکھوایا تو بین ہی وہی واقعہ جو فاروق اعظم کے ساتھ پیش آیا تھا وہی واقعہ حضرت علی کے ساتھ بھی پیش آیا انہوں نے بھی وہی کام کیا جو حضرت فاروق اعظم نے کیا تھا تو اگر انہوں نے ان کے اوپر کوئی اعتراض بنتا ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بھی اعتراض بنتا ہے بلکہ دونوں میں فرق یہ ہے کہ جس وقت حضرت فاروق اعظم یہ کام کر رہے تھے تو اس روز آپ کا وصال نہیں ہوا اس کے بعد آپ تین دن مزید دنیا میں تشریف فرما رہے ہیں تو اگر کوئی ضروری بات تھی تو بعد میں آپ لکھوا سکتے تھے اور یہاں تو فوراً ہی وصال ہو گیا تو اس واسطے اگر اعتراض حضرت فاروق اعظم پر اس واقعے سے ہو سکتا ہے تو بیان ہی یہی واقعہ حضرت علی کے ساتھ ہی پیش آیا دونوں میں بات یہ ہے کہ دونوں بزرگوں نے وہی کام کیا جو ایک جانثار صحابی کو کرنا چاہیے دیکھ رہے تھے کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناخاز ہے طبیعت پر بوجھ ہے اور ہم اور آپ اس کیفیت کا آج اندازہ کر نہیں سکتے جو صحابہ کرام کو اس وقت پیش آ رہی تھی نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیمار دیکھ کر یہ وہ حضرات صحابہ کرام تھے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک سانس کے بدلے ہزاروں زندگیاں نچھاور کر سکتے تھے اور آپ کی بیماری آپ کی تکلیف ان کے لیے سوہانے روح تھی تو دونوں نے وہی کام کیا جو ایک جانثار صحابی کو کرنا تھا کہ ایسے موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حتی الامکان تکلیف سے بچایا جائے اور دونوں یہ جانتے تھے کہ آپ کی ساری زندگی اللہ جل جلالہ کے دین کا پیغام پھیلانے اور پہنچانے میں صرف ہوئی اور کوئی ضروری بات ایسی نہیں ہے جو آپ نے بیان نہ فرما دی ہو واشگاف الفاظ میں اس واسطے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو لازمن اسی وقت میں لکھوانی ناگزیر ہو اور اگر کوئی بات ہوگی تو ہم زبانی طور پر سن کے یاد رکھیں گے پھر ساتھ ہی اس حدیث میں یہ بھی آ گیا کہ آپ نے اس وقت میں کیا ارشاد فرمایا پتہ چل گیا کہ کیا لکھوانا چاہ رہے تھے وہی بات حضرت علی نے روایت کر دی کہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جو باتیں پہلے بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی تاکید فرما چکے اسی کو اور زیادہ تاکید کے ساتھ ہمیشہ کے لیے محفوظ کرنے کی خاطر آپ وہ باتیں لکھوانا چاہ رہے تھے اور وہ یہی ہے کہ فرمایا اب الصلاۃ والزکاۃ وما ملکت ایمانکم اب کتنی نماز کی تاکید کوئی نئی بات تو نہیں تھی زکات کی تاکید کوئی نئی بات تو نہیں تھی اور غلاموں کے ساتھ اس نے سلوک کوئی نئی بات تو نہیں تھی لیکن صرف اس لیے تاکہ امت کو پتہ چل جائے کہ جاتے جاتے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات کی تاکید فرمائی وہ یہ ہے, تو نہ خلافت کو کا کوئی مسئلہ تھا, نہ اپنے بعد کسی کو جانشین بنانے کا معاملہ تھا, بلکہ وہ تعلیمات تھیں جن کو آپ اس وقت میں خاص طور سے اہمیت کے ساتھ بیان کرنا چاہتے تھے کہ میری ساری تعلیمات کا نچوڑ یہ بات ہے. تو اس لیے سیوں نے جو کچھ طوفان ترازی کیا ہے اس کا اس حدیث سے بالکل قلع قمع ہو جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی وہی کچھ پیش آیا جو فاروق اعظم کے ساتھ پیش آیا, اور اس حضرت علی کی حدیث سے واضح کر دیا کہ نہ خلافت بیان کرنا مقصود تھا نہ کچھ اور تھا, بلکہ یہ احکام بیان کرنے مقصود تھا. اور دوسری بات جو اس حدیث سے معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ بظاہر دیکھنے میں یوں لگتا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاروق اعظم کے واقعے میں کاغذ منگوایا, حضرت علی کے واقعے میں طبق منگوایا, لیکن دونوں نہیں لائے. تو دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل نہیں ہوئی, لیکن تعمیل نہ ہونے کی وجہ معاذ اللہ یہ نہیں تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی کوئی اہمیت نہیں سمجھی, بلکہ وجہ یہ تھی کہ جانتے تھے کہ اس وقت میں اگر کوئی چیز لائیں گے اور لکھوائیں گے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر اور زیادہ بار ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ اگر کسی بڑے نے بڑا کوئی کسی کام کرنے کو کہے اور چھوٹے یہ دیکھیں کہ اس سے تاب ہوگا, اس سے طبیعت پر بار ہوگا, تکلیف پہنچے گی, تو ان بڑے کو تکلیف سے بچانے کی خاطر اگر اس وقت میں یہ کہیں کہ نہیں اس کو پھر کسی وقت کے لیے واپس کر دیجئے, تو نہ اس میں نافرمانی ہے نہ اس میں کوئی بے ادبی ہے, بلکہ ادب کا محبت کا تقاضا ہی یہ ہے جو ان کی راحت کا اور ان کی صحت کا خیال کیا جائے. یہ بھی اس حدیث سے بات معلوم ہے. تیسری بات جو درحقیقت مقصود ہے اس حدیث کو بیان کرنے کا وہ یہ ہے کہ آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جو باتیں ارشاد فرمائی اور جن باتوں کی تاکید فرمائی, تو پتہ یہ لگتا ہے کہ آپ کی ساری تعلیمات کا نچوڑ یہ ہے. ساری زندگی جو کچھ دین کے احکام آپ بیان فرماتے رہے, جو تعلیمات لوگوں کے سامنے پھیلاتے رہے, ان کا نچوڑ وہ ہے جو جاتے جاتے آپ یہ ارشاد کریں. ایک اور حدیث میں آتا ہے, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, وہ کہتے ہیں حضرت علی کہ میں آخر وقت میں آپ کے مبارک منہ سے کان لگا لگا کر سنتا رہا, آواز آپ کی دھیمی ہو گئی تو میں کان لگا کر سنتا رہا, تو آخر وقت تک آپ کے زبان مبارک پر یہ الفاظ تھے کہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, کہ نماز کا خیال کرو اور اپنے ماتحتوں کا خیال کرو. یہ دو لفظ آخر وقت تک جاری تھے. تو پتہ چلا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام دین کے احکام اور تعلیمات میں جن چیزوں کا سب سے زیادہ اہتمام تھا, حقوق اللہ میں نماز افسرا, اور اللہ کے اس ارشاد میں اس کے آگے ساتھ زکات بھی ملی ہوئی ہے. تو اللہ کے دو قسم کے حق ہیں, ایک جانی اور ایک مالی, جسمانی اور مالی. تو جسمانی حقوق میں نماز اور مالی حقوق میں زکات, اور حقوق العباد میں بندوں کے حقوق میں ما ملکت ایمانکم, یعنی غلاموں کے اور خادموں کے اور نوکروں کے حقوق اور ماتحتوں کے حقوق. تو یہ بتا رہا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشویش اور فکر کہ میری امت میرے بعد کہیں دین کے ان احکام میں کوتاہی نہ کرے, کیونکہ جانتے تھے کہ ان میں کوتاہی کرنے کا نتیجہ تباہی ہے, ان میں کوتاہی کرنے کا نتیجہ جہنم ہے, اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. اللہ اعوذ باللہ علی الرحمٰن.
اس وقت جاتے جاتے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تاکید فرماتے ہیں. نماز, زکات اور ماں ملکت عبادت. اب نماز کی اہمیت کیا عرض کروں؟ قرآن و حدیث بڑے بڑے ہیں, اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ آتوا الزکاۃ, اور فرمایا کہ سب سے پہلا سوال آخرت میں نماز سے متعلق ہوگا. حساب و کتاب سب سے پہلا نماز کا ہوگا کہ کتنی نمازیں پڑھی, کتنی نمازیں چھوڑی, کتنی نمازوں کو کیا اوقات سے ضائع کیا, دیر لگائی اور وقت پر نہ پڑھی, اس کا حساب سب سے پہلے ہوگا. سب سے پہلے آخرت کی تیاری کے لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ انسان نماز کا محاسبہ کرے کہ نماز میرے ذمہ کوئی باقی ہے کہ نہیں. اسی واسطے ہمارے بزرگوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب کوئی شخص کسی کے پاس اصلاحی تعلق قائم کرنے کی غرض سے جاتا ہے, بیعت کرتا ہے کسی سے یا اصلاحی تعلق قائم کرتا ہے, تو سب سے پہلا قدم جو جس کی تعلیم دی جاتی ہے وہ ہے تکمیل توبہ. توبہ کی تکمیل, اور توبہ کی تکمیل کا ایک حصہ یہ ہے, ایک اجمالی توبہ ہوتی ہے ایک تفصیلی توبہ ہوتی ہے. اجمالی توبہ یہ ہے کہ دو رکعتیں پڑھ کر خراب توبہ کی نیت سے دو رکعتیں پڑھے اور آدمی پھر بیٹھ کر اہتمام سے خشوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور سارے اپنے پچھلے گناہوں سے اجمالی طور پر معافی مانگے اور توبہ کرے کہ اللہ مجھ سے سابقہ زندگی میں جتنے گناہ ہوئے ہیں چھوٹے بڑے اور جتنے فرائض و واجبات مجھ سے چھوٹے ہیں وہ ان سب سے اے اللہ میں آپ کے حضور معافی مانگتا ہوں, سب سے توبہ کرتا ہوں, استغفار کرتا ہوں, اے اللہ ان سب کو مجھے معاف فرما دیجیے اور میری توبہ کو قبول فرما دیجیے. یہ تو ہے اجمالی توبہ, ایک مرتبہ اجمالی توبہ کرے. اجمالی توبہ کرنے کے بعد پھر دوسرا کام ہے تفصیلی توبہ. تفصیلی توبہ کے معنی یہ ہے کہ جو غلطیاں ماضی میں ہوئی ہیں ان میں سے جن کی تلافی ممکن ہے ان کی تلافی شروع کریں, اور ان میں سب سے پہلا کام ہے نماز. کہ یہ دیکھیں کہ ماضی میں مجھ سے نمازیں کچھ چھوٹی ہے کہ نہیں. اگر نہیں چھوٹی جب سے بالغ ہوا انسان, نماز پڑھ سکتی ہے اس وقت سے جب سے کہ آدمی بالغ ہوا, بالغ ہونے کے وقت سے نماز پڑھ سکتی ہے, چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو, جس دن سے بالغ ہوا. اور لڑکے کا بالغ ہونا یہ ہے کہ اس کے اوپر علامات بلوغ ظاہر ہو جائے جس دن, اس دن سے اس کے ذمہ نماز پڑھ دو گے. لڑکی کا بالغ ہونا یہ ہے کہ اس کو جو ماہانہ خواتین کو جو زمانہ آتا ہے حیض کے جاری ہونے کا وہ شروع ہو جائے. اس وقت سے لڑکی کے ذمہ نماز فرض ہو گئی, اور جس وقت لڑکے کے اوپر علامات بلوغ ظاہر ہوئی اس وقت سے لڑکے کے اوپر فرض ہو گئی. اس وقت سے لے کر آج تک مجھ سے کوئی نماز چھوٹی ہے کہ نہیں چھوٹی, اس کا حساب لگائے. اگر نہیں چھوٹی الحمدللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, لیکن اگر چھوٹی ہے تو ذرا کتنے دنوں کی نمازیں میرے ذمے فرض ہیں. اگر پوری طرح بالکل ٹھیک ٹھیک حساب لگانا ممکن نہیں ہے تو اندازہ کریں, محتاط اندازہ لگائیں کہ بھائی فلاں سن میں میں بالغ ہوا تھا. اگر بالغ ہونے کی تاریخ یاد نہیں ہے تو 14 سال پورے ہونے پر سے احتیاطاً شروع کر دیں. عام طور سے 14 سال پورے ہونے پر ہمارے علاقوں میں لوگ بالغ ہو جاتے ہیں, تو 14 سال کی عمر سے شروع کر دیں. اس وقت سے لے کر آج تک کتنی نمازیں قضا ہوئی ہوں گی اس کا محتاط اندازہ لگا لیں, اور اندازہ لگا کر آپ کسی کاپی میں لکھ لیں. ورکر کو پتا چلا کہ 3 سال تک نماز نہیں پڑھی, 3 سال کے بعد نماز پڑھنی شروع, تو کافی میں لکھ لے
کہ 3 سال کی نمازیں میرے ذمے قضا ہیں اور آج سے ہی ان کو ادا کرنا شروع کر دیں. قضاء عمری کا جو طریقہ ہوتا ہے کہ ہر فرض نماز کے ساتھ ایک نماز قضا پڑھنا شروع کر دیں. فجر کے ساتھ فجر, زور کے ساتھ زور, عصر کے ساتھ عصر, مغرب کے ساتھ مغرب, عشاء کے ساتھ عشاء. اب نیت یہ کرے ہر قضا نماز میں کہ میرے ذمے جو سب سے پہلی فجر کی نماز قضا ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں. سب سے پہلی زہر کی نماز جو قضا ہے وہ پڑھ رہا ہوں, سب سے پہلی جو عصر کی قضا ہے وہ پڑھ رہا ہوں. اگلے دن پھر اسی طریقے سے روزانہ اسی طرح نیت کرتا ہے اور اپنی کاپی میں لکھ دے کہ آج کی تاریخ سے میں قضاء عمری شروع کر رہا ہوں, ہر نماز کے ساتھ ایک نماز پڑھ رہا ہوں, جتنی ادا ہو جائیں گی میں ہر مہینے لکھتے جائے کہ اس مہینے میں میں نے ایک مہینے کی ادا کر لی, اور ساتھ میں وصیت لکھ دے کہ اگر پورا نمازیں پوری کرنے سے پہلے میرا انتقال ہو جائے تو میں وصیت کرتا ہوں کہ میں میرے ورثہ میرے ترکے سے میری نمازوں کا فدیہ ادا کر دیں. اگر یہ وصیت نہیں لکھے گا, اگر یہ وصیت نہیں لکھی تو یاد رکھو ورثہ کے ذمے واجب نہیں ہے تمہاری نمازوں کا فدیہ دینا. اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام رکھا ہے کہ یہ تمہارا مال جو تم اپنا جس کو کہتے ہو یہ مال اسی وقت تک ہے جب تک تمہاری آنکھ کھلی ہے, اور ادھر آنکھ بند ہوئی بلکہ آنکھ بند ہونے سے پہلے جب مرض وفات شروع ہوا اس وقت سے وہ مال تمہارا نہیں رہتا, وہ تمہارے وارثوں کا ہو جاتا, اور اب تمہارے اندر تمہارے لیے اس مال میں تصرف کرنا صرف ایک تہائی کے حد تک جائز ہے, ایک تہائی سے زیادہ میں تصرف بھی نہیں کر سکتے. تو اس واسطے بالآخر مال کو ورثہ کو جانا ہے. اگر تم نے وصیت نہیں کی اور ورثہ کے بعد چاہے تمہارے لاکھوں کروڑوں روپے آ گئے ہوں, ان کے ذمے واجب نہیں ہے کہ تمہاری نمازوں کا فدیہ ادا کریں, وہ اپنی خوشی سے احسان مانگ کر دے دے تو دے دے, لیکن واجب نہیں اگر اگر وصیت نہیں. اس واسطے کہہ رہا ہوں کہ ہر آدمی کو یہ وصیت لکھ کر جانا چاہیے کہ اگر میں اپنی زندگی میں اپنی نمازوں کا فدیہ نہ دے سکا تو میں وصیت کرتا ہوں کہ میرے ترکے سے میری نمازوں کا فدیہ ادا کیا جائے. یہ کام اور ساتھ ساتھ نمازیں پڑھنا شروع کر, یہ کام کر لیا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ اگر بالفرض نمازیں پوری ہونے سے پہلے بھی وفات ہو گئی, انتقال ہو گیا, تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے ہاں معافی ہو جائے گی. لیکن اگر یہ نہ کیا, نہ تو اس کی فکر ہے کہ کتنی نمازیں میرے ذمہ قضا ہیں, سالہ سال کی قضا ہے اور کوئی فکر ہی نہیں, ان کو ادا کرنے کا خیال ہی نہیں, دھیان ہی نہیں, نہ وصیت کر رکھی ہے, تو اس کے معنی یہ کہ نماز جیسے فریضے سے ان کی عظیم الشان غفلت ہے. اللہ تعالیٰ مسلمان کو محفوظ رکھے. تو بھائی سب سے پہلا کام, ساری دنیا کے کام دھندے چلتے رہیں گے لیکن سب سے زیادہ ضروری کام یہ ہے ہر انسان کے لیے کہ وہ یہ دیکھے کہ میرے ذمہ نمازیں فرض ہیں کتنی یا نہیں ہیں, اگر ہیں تو ان کی ادائیگی کا اہتمام شروع کر دے آج ہی سے شروع کر. اور یاد رکھو کبھی کبھی ضروری کام کو گل پر مت ڈالو, یہ شیطان بڑی عجیب چیز ہے, یہ انسان کو ہر معاملے میں اس طرح بہکاتا ہے, اس طرح برگلاتا ہے کہ انسان کو پتا بھی نہیں لگتا. یہ ایک مسلمان کے دل میں یہ نہیں ڈالے گا کہ نہیں بھائی نماز کوئی ضروری چیز نہیں چھوڑو, یہ جو ذرا سا دل میں جس کے خدا کا خوف ہے اس کے دل میں شیطان یہ نہیں ڈالے گا کہ صاحب نماز کی کوئی اہمیت نہیں, کیا بات ہے, نہیں رہ گئی تو رہ گئی, یہ نہیں ڈالے گا. یہ ڈالے گا کہ بھائی ہے تو بڑی ضروری چیز لیکن ایسے وقت شروع کرو کہ پابندی کرو, لہذا ذرا اہتمام سے شروع کرو, آج تو ذرا طبیعت ایسی ہے طبیعت مائل نہیں ہے, لہذا کل سے شروع کریں گے یا پرسوں سے کریں گے. دماغ میں ڈالے گا کہ ایسے وقت میں کرنا چاہیے جب کیا ہو آدمی پابندی کر سکے, اور اگر تم نے ابھی شروع کر دیا چھوڑ دی تو یہ اور الٹا تمہارے اوپر ببال ہوگا,
لہذا ابھی مت شروع کرو ذرا تھوڑا کام ہو جائے اس سے فارغ ہو جاؤ تو ایک ہفتے کے بعد دس دن کے بعد اور پھر شروع کرو گے تو پابندی ہو جائے گی یہ دماغ میں ڈالتا ہے شیطان اب وہ جو چلایا ایک اگلے ہفتے پر تو اگلے ہفتے کوئی اور مصیبت مصروفیت کھڑی ہوگی کوئی اور مسئلہ آ گیا تو وہ ہمیشہ آج کو کل پر اور کل کو پرسوں پر چلاتا ہی چلا جائے گا اور وہ کل پرسوں آتی نہیں پر زندگی پر راستہ یہی ہے کہ جس کام کو کرنا ہے اس کو ٹلانا نہیں وہ آج سے ابھی سے اسی وقت شروع ہونی سب تو ہوگا اور اگر تم نے ٹلا دیا تو ٹلانے کا انداز انجام وہ ہے کہ بالآخر وہ کام ہو نہیں پا رہا ابھی سے اسی وقت شروع ہونی سب تو ہوگا اور اگر تم نے ٹلا دیا تو ٹلانے کا انداز انجام وہ ہے کہ بالآخر وہ کام ہو نہیں پاتا اسی واسطے ایک حدیث میں فرمایا نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم سب کی نفسیات سے واقف ہیں فرمایا کہ اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسيت فلا تنتظر الصباح وعد نفسك من اصحاب القبور او كما قال کہ جب صبح کا وقت ہو تو شام کا انتظار نہ کرو اور شام کا وقت ہو تو صبح کا انتظار نہ کرو اور اپنے آپ کو قبر والوں میں سے سمجھو کہ گویا آج قبر میں جانے والے ڈلاؤ نہیں کسی کام تو جب یہ کام کرنا ہے کہ کوئی نماز ادا کرنی ہی ہے ادا کرنی ہی ہے تو بھائی پھر انتظار کس بات کا کس بات کا انتظار جب ایک ضروری کام ہے تو اس کو فوراً کرو اب تو اللہ تعالیٰ نے صحت دے رکھی ہے کیا پتا کل کو بیماری آ جائے نہ کر سکو اب اللہ نے کچھ تھوڑی بہت فراغت دی ہوئی ہے خدا جانے کل کو فراغت باقی رہے کہ نہ رہے اب اللہ تعالیٰ نے جذبہ دیا ہوا ہے پتہ نہیں کل کو وہ جذبہ باقی رہے کہ نہ رہے تو اس وقت جب خیال آیا ہے اس بات کا تو ٹراؤ نہیں ابھی سے اسی وقت شروع کرو اب دیکھو قضا نماز کے اللہ تعالیٰ نے کیا بات رکھی ہے قضا نماز کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سہولت رکھی ہے کہ اس کو ایسے وقت میں بھی پڑھا جا سکتا ہے جہاں دوسری نمازیں نہیں پڑھی جا سکتی فجر کی نماز کے بعد طلوع شمس تک کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں کوئی نفل پڑھنا چاہو کوئی سنت پڑھنا چاہو تو فجر کے بعد سے لے کر فجر کی نماز سے لے کر اور طلوع شمس تک کچھ نہیں پڑھ سکتے لیکن قضا نماز کی اجازت ہے قضا نماز سب پڑھ سکتے ہو عصر کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک کوئی نماز نہیں پڑھ سکتے یہاں تک کہ نفل نہیں پڑھ سکتے سنت نہیں پڑھ سکتے یہاں تک کہ وہ جو طواف کی جو رکعتیں ہوتی ہیں وہ بھی عصر کے بعد پڑھنی جائز نہیں اگر طواف بہت سارے کر لیے ہیں تو مغرب کے بعد جا کر ساری نفلیں اکٹھی سارے جو واجب طواف ہیں وہ اکٹھے ادا کریں اس وقت پڑھنا جائز نہیں لیکن قضا نماز جائز ہے قضا نماز اس لیے جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چھٹی دے دی ہے آسان کر دیا ہے تاکہ مسلمان کو جب بھی خیال آئے کہ میں قضا نماز اپنی نماز قضا کر لوں اسی وقت ادا کر لے اس کے اوپر کوئی رکاوٹ نہ ہو اللہ تعالیٰ نے اتنی آسانی پیدا فرما دی اور دیکھو ایک ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا یاد رکھنے کا ہے خاص طور پہ ان لوگوں کو کہ جو جن کی نمازیں کسی وجہ سے قضا ہوتی رہتی ہیں ارشاد فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیہا اذا ذکرہا فان ذلک وقتہا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر کوئی شخص کسی نماز سے سو گیا یعنی نیند کی حالت میں نماز کا وقت گزر گیا اور بیدار ہوا تو وقت گزر چکا تھا یا کوئی شخص نماز پڑھنا بھول گیا اور یاد اس وقت آیا جب نماز کا وقت گزر چکا تھا تو حضور فرماتے ہیں کہ جوں ہی یاد آئے اور جوں ہی بیدار ہو فوراً پڑھ لے فَإِنَّ ذَلِكَ وَقْتُهَا جو یاد آیا ہے بس سمجھو وہی وقت ہے اس کا
کیا مانا کہ یہ نہ سوچے کہ چونکہ نماز قضا تو ہو ہی گئی تو چلو اب بعد میں پڑھ لیں گے, یہ نہ سوچے. بس کرو فجر کی نماز ہے, آنکھ نہیں کھلی, اگر کوئی شخص انتظام کر کے سوئے کہ میں صحیح وقت پر اٹھ جاؤں, سارے انتظامات کر لیے, کوئی جگانے والا بٹھا دیا, کوئی الارم لگا دیا اور جتنے انتظامات ہیں وہ سارے کر لیے, لیکن باوجود انتظامات کرنے کے آنکھ نہیں کھلی, اور آنکھ کھلی اس وقت جب سورج نکل چکا تھا, تو اگر انتظام کر کے سویا تھا تو انشاءاللہ اس کے اوپر گناہ بھی نہیں ہوگا, لیکن شرط یہ ہے کہ جس وقت آنکھ کھلے, آنکھ کھلتے ہی پہلا کام یہ کرے کہ نماز پڑھ لے, اس لیے کہ اب وقت اس کا نماز کا ہے. بین نظالی کا وقت ہوا, اب یہ نہ سوچے کہ بھائی نماز تو ہوئی, قضا تو ہو گئی, سورج تو نکل ہی آیا, قضا ہو گئی, لہذا اب فوراً پڑھنے کی ضرورت نہیں, اب اطمینان سے پڑھ لوں گا کیونکہ قضا تو ہو ہی گئی ہے, جب بھی پڑھوں گا قضا ہی ہوگی, اس واسطے اور چلا دوں, یہ نہ سوچے, بلکہ یوں ہی بیدار ہوا ان کے سب سے پہلے نماز پڑھ لے, جو ہی یاد آیا فوراً نماز پڑھ لے. حضور فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, فإن ذلك وقت ہوا, یہ وقت جس میں بیدار ہوا ہے تمہارے حق میں فجر کا وقت وہی ہے, تمہارے حق میں فجر کا وقت وہی ہے, لہذا اسی وقت نماز پڑھ لو اٹھ کر, اس کو ٹلاؤ نہیں, اس کو آگے مت کرو. اگر یہ کر لیا تو انشاءاللہ نماز قضا کرنے کا گناہ بھی نہیں ہوگا. دو شرطیں میں نے بتا دی, ایک یہ کہ انتظام پورا کر کے سویا ہو آدمی کہ وقت پر اٹھ جاؤ, اگر انتظام نہیں کیا غفلت کے حالت سو گیا گناہگار ہوگا, اگر انتظام کر کے پورا سویا اور پھر بیدار ہونے کے بعد پہلا کام یہ کیا کہ نماز پڑھ لی تو انشاءاللہ گناہ نہیں ہوگا اور اسی وقت نماز آ گئی. تو اللہ تبارک وتعالیٰ نے قضا نماز کے بارے میں اتنی آسانیاں رکھی اس لیے تاکہ بندے کے ذمہ رہے نہیں ہے اس کا وبال, اتنے اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ پر اتنے مہربان ہیں کہ ہمارے لیے آسانیاں یہ پیدا فرما دی کہ ان کے گردن پر بوجھ نہ رہے قضا کا, جلدی سے جلدی ان کے گردن سے اتر جائے. تو بھائی اس کی فکر ہر مسلمان کو کرنی ہے کہ کوئی اپنے ذمہ حساب نماز کا باقی رہے نہ, اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے. اور دوسری چیز فرمائی زکات, زکات کی اہمیت بھی وہی ہے کہ سات سلاد کے ساتھ جہاں حکمایا زکات کا آیا, قرآن کریم میں جگہ جگہ سلاد کو زکات کے ساتھ ملا کر ذکر کیا گیا, اور اس میں بھی وہی بات ہے کہ تکمیل توبہ کے لیے ضروری ہے کہ آدمی زکات کا ٹھیک ٹھیک حساب کر کے پائی پائی کا حساب کر کے ادا کر. اس میں بھی ہمارے معاشرے میں بڑی غفلت پائی جاتی ہے زکات کے بارے میں. جو مسلمان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے زکات دینے کا اہتمام بھی کرتے ہیں, زکات نکالتے ہیں, وہ بھی زکات کا پورا حساب صحیح کر کے بہت کم نکالتے ہیں. ایسے ہی الٹا اندازہ کر لیا اور اس سے زکات نکال دی, تو اندازے سے زکات نکالنے کا رواج زیادہ ہے ہمارے معاشرے میں, خاص طور پہ ہماری تاجر برادری جو ہے وہ پورا حساب کر کے نکالنے کے بجائے بس ایک اندازہ کر کے نکال دیتے, حالانکہ زکات وہ چیز ہے کہ اس کا پورا صحیح صحیح حساب کر کے نکالنا چاہیے. ہم نے یہاں پر دارال افتاء یہاں پر مدرسے کے اندر بیت المکرم کے اندر قائم کیا ہوا ہے, مرکز الاقتصاد اسلامی جماعت ہے, اس میں ایک رسالہ ایک فارم بنا دیا ہے کہ زکات کا حساب کس طرح لگایا جائے, کون کون سی چیزوں پر زکات آتی ہے اور اس کا حساب کس طرح لگایا جائے, اس کا ایک باقاعدہ فارم بھی بنا دیا اور ایک کمپیوٹر کا پروگرام بھی بنا دیا کہ کس طریقے سے زکات کا حساب لگایا جائے, ضرورت کے وقت اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے. تو زکات میں
بھی پورا حساب کر کے لگانے ادا کرنے کی ضرورت ہے. تکمیل توبہ کا لازمی حصہ یہ بھی ہے. اور دیکھ رہے ہیں آپ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے جاتے اس کی نصیحت کر کے جا رہے ہیں کہ نماز اور زکات کا اہتمام. یہ دو چیزیں تو خاص طور پر ذکر فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقوق اللہ سے متعلق. پھر آگے ارشاد فرمایا وما ملکت ایمانک، کہ خیال رکھو، لفظی ترجمہ یہ ہے کہ ان چیزوں کا جو تمہاری ہاتھ کی ملکیت ہے، لفظی معنی یہ ہے جو تمہارے ہاتھ کی ملکیت ہے. اور عربی محاورے کے لحاظ سے اس لفظ سے مراد ہوتے ہیں غلام باندی. پہلے زمانے میں غلام اور باندیاں ہوا کرتے تھے، وہ انسان کی ملکیت ہوتے تھے. تو اس کو ماں بلا کا تیمان حکم کہتے تھے. قرآن کریم میں بھی جگہ جگہ یہ لفظ اسی معنی میں استعمال ہوا تھا. لہذا معنی یہ ہوئے، بظاہر معنی یہ ہوئے کہ غلاموں کا خیال رکھو، باندیوں کا خیال رکھو، کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرو اور ان کے حقوق پوری طریقے سے ادا کرو. میرے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رضی اللہ تعالیٰ سے رہو، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ یہاں مملکت ایمانکم میں صرف بات غلام اور باندیوں کی نہیں ہے، بلکہ مراد ہیں ہر طرح کے ماتحت. تو وہ مملکت ایمانکم کا ترجمہ کرتے تھے ماتحت لوگ، ماتحت لوگ جو اپنے ماتحت ہیں. لہذا جو عام نوکر ہیں وہ بھی اس میں آ گئے، جو اپنے ملازم ہیں وہ بھی اس میں آ گئے. اگر ہم کسی جگہ افسر کے طور پر کام کرتے ہیں اور ہمارے نیچے کوئی ماتحت ہے تو وہ بھی اس میں آ گئے. اور ہر وہ شخص جو امیر ہو کسی دوسرے پر تو وہ سب اس میں آ گئے. تو میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اس میں خواتین کے حقوق بھی داخل ہیں، کیونکہ اللہ تعالی نے جو گھر ہے خاندان، اس خاندان کا امیر بنایا ہے مرد، اور عورت کو مامور بنایا ہے اس خاندان میں. تو لہذا عورتوں کے حقوق بھی اس میں آ گئے معاملہ کا تیمان حکم میں. تو یہ کتنا جامع کلمہ ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس میں ہر طرح کے ماتحتوں کے حقوق داخل ہو. تو فرمایا یہ کہ جو لوگ بھی تمہاری ماتحتی میں ہیں، جن پر اللہ تعالیٰ نے تم کو حاکم بنایا ہے، ان کے حقوق کا خاص طور پر خیال رکھو. یہ اس لیے فرمایا کہ جو آدمی برابر کا ہوتا ہے وہ تو کسی وقت بھی اپنے حق کا مطالبہ کر لیتا ہے، اپنے برابر کا ہے، برابر کی چوٹ ہے، وہ دبنے والا نہیں تم سے، لہذا کسی وقت بھی تمہارے سے اپنے حق کا مطالبہ کر لے گا. لیکن جو بیچارہ ماتحت ہے، اس ماتحت کے لیے اپنے حق کا مطالبہ کرنے میں وہ درجہ اور رتبہ تمہارا حائل ہے، لہذا وہ اپنا مطالبہ کرنے میں بعض اوقات بیچارہ بے زبان ہوتا ہے. لہذا جب تک تمہارے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہوگا اور جب تک تم اس بات کا خیال تمہارے دل میں نہیں ہوگا کہ مجھے خود اس کے حقوق کا لحاظ رکھنا ہے، اس وقت تک اس کے حقوق ٹھیک ٹھیک ادا نہیں ہوگا. جس جو بھی ماتحت بنا ہو، اب آج کل مثلا ملازمین ہیں، ہمارے جو ملازم ہوتے ہیں، نوکر ہوتے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کو اپنے اچھے درجے میں کم تر سمجھنا یا حقیر سمجھنا یہ بڑی ہی جاہلیت کی بات ہے. اگر تم نے کسی کو نوکر رکھا ہے، چاہے وہ گھر کا نوکر ہی کیوں نہ ہو، تو صرف اتنی بات ہے کہ تم نے اس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے، وہ ایک معاہدے کا فریق ہے.
تم نے اس کی خدمات خریدی ہیں اور اس نے اپنی خدمات تمہیں دی ہے اور تم نے اس کے مقابلے میں پیسے دینے اور تنخواہ دینے کا التزام کیا ہے. بس تم بھی وعدے کے ایک فریق ہو, وہ بھی وعدے کا ایک فریق. جیسے فرض کرو اگر تم کہیں دکاندار بازار میں جاؤ اور دکان سے کوئی سودا خریدو, تم پیسے دے رہے ہو اور دکاندار سودا دے رہا ہے, تو کیا تم بازدست ہو گئے اور تمہارا درجہ بڑھ گیا اور دکاندار کا کم ہو گیا؟ دونوں برابر کے فریق. تم پیسے دے رہے ہو, وہ سودا دے رہا ہے. اسی طرح نوکر جو ہے وہ بھی تمہارا برابر کا فریق ہے, اس معنی میں جب تم پیسے دے رہے ہو اور وہ تمہیں اپنی خدمات فراہم کر رہا ہے. لہذا درجے کے اعتبار سے اس کو کمتر سمجھنا, اس کو حقیر سمجھنا, اس کو حقارت کے ساتھ دیکھنا, یہ کسی طرح بھی اسلام کا سے مطابق نہیں. حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اخوانکم خوالکم جعلہم اللہ تحت ایدیکم, یہ جتنے تمہارے خادم ہیں یعنی نوکر یا ملازم وہ سب تمہارے بھائی ہیں. کہ ایک مرتبہ ایک حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم گزرے ایک صحابی کے پاس سے, تو وہ اپنے کسی غلام کو سزا دے رہے تھے, مار رہے تھے اور ابھی مارا نہیں تھا, مارنے کے لیے تیار تھے اور غصے ہو رہے تھے بہت اس کے اوپر. سرکار دوارے میں دیکھا پیچھے سے, تو آواز دے کر ان کو کہا کہ دیکھو یاد رکھو جتنی قدرت تمہیں اس غلام کے اوپر ہے اس سے زیادہ قدرت اللہ کو تم پر. اللہ اقدر علیہ, جتنا قابو تمہیں اس غلام کا ہے جتنا یہ تمہارے قابو میں ہے اس سے زیادہ تم اللہ کے قابو میں. اگر تم اس کے ساتھ غصے کا معاملہ کرو گے اور اس کو مارو گے یا اس کے ساتھ زیادتی کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ لیں گے تم سے. اللہ اکبر والے. اب دیکھو یہ صحابہ کرام کی شان, جو غصہ آ رہا ہے استعال میں ہے اور غلام کو مارنے کے قریب ہے, ہاتھ اٹھا لیا ہے مار رہے ہیں. سرکار دوارا سرسم کا ایک جملہ کان میں پڑ گیا کہ اللہ تعالیٰ کو تم پر اس سے زیادہ قدر ہے جتنی تم کو اس پر ہے. بس اتنا گلے مکان میں پڑ گیا, پیچھے مڑ کر دیکھا سرکار دوارا سرسم جو بلا رہے ہیں, اسی وقت فرما دیا کہ اصل میں نے اس کو آزاد کر دیا, میں اس غلام کو آزاد کر دیا. کہاں تو غصہ آ رہا ہے مارنے چلے ہوئے ہیں اور کہاں اس غلام کو ہمیشہ کے لیے آزادی کر. یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی شان ہے. یہ جو کبھی کبھی ہم لوگوں کے دماغ میں یہ احمقانہ خیال آیا کرتا ہے نا کہ کاش کہ ہم بھی ہوتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, یہ احمقانہ خیال ہے. پتا نہیں اگر ہوتے تو خدا نے کس اصول السافرین میں ہوتے. الحمد للہ اللہ تعالیٰ جس کو دیتے ہیں اس کا ظرف دیکھ کر عطا فرماتے ہیں. یہ صحابہ کرام کا ظرف تھا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا حق ادا کر گئے, ورنہ ہم آپ ہوتے ہم جیسے کمزور لوگ تو خدا جانے کس حالت میں ہوتے. صحابہ کرام نے اپنے ایک ایک عمل سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت اور تعمیل کی مثال قائم کر کے دکھائی. سارے جذبات فدا ہیں, قربان ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک کلمے تو. تو بھائی یہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہوئے ارشاد فرما کر گئے جاتے جاتے, یہ تو بھائی اپنے ماتحتوں کا خیال کرو, اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اور جتنے حقوق ہیں نا حقوق اللہ ان کی تلافی توبہ سے ہو جاتی, استغفار سے ہو جاتی. لیکن اگر اپنے ماتحتوں پر تم نے ظلم کیا, زیادتی کی, اور وہ ماتحت ایسا ہے بے زبان جو کہتا بھی نہیں, تو اس کے نتیجے میں الحمد للہ اگر کوئی زیادتی ہوئی تو اس کی معافی کا کوئی راستہ نہیں, کیسے معاف ہوگا؟ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جانے کے بعد اس کے اوپر اس کا کیسے چھٹکارا ملے گا؟
एक हदीस आती है ला इलाहा इल्लल्लाह, एक सहाबी ने एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह, ये मैं अपने गुलाम को सजा दे सकता हूं कि नहीं, अगर वो कोई गलती करे, बुरा काम करे तो उसको सजा दे सकता हूं कि नहीं। तो यार तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीब बात इशारा फरमाई, फरमाया सजा तो दे सकते हो मगर ये देखो कि तुम्हारी सजा उसके कसूर के बराबर हो। अगर तुम्हारी सजा उसके कसूर से बढ़ गई, अगर तुम्हारी सजा उसके कसूर से कम रही तो अल्लाह ताला तुम्हारा हक दिलवा देंगे वहां आखिरत में। उसने कसूर ज्यादा किया था, तुमने सजा कम दी तो आखिरत में अल्लाह ताला उसका सब बदला तुमको दिलवा देंगे उससे। और अगर तुम्हारी सजा उसके कसूर से बढ़ गई तो कयामत में उसका हाथ होगा तुम्हारा गरीबान, और वो अल्लाह तबारक व ताला उसका बदला, उस ज्यादती का बदला उससे तुम्हें दिलवाएंगे। लिहाजा सजा तो दे सकते हो मगर ये याद रखो कि अगर सजा जो है कसूर से बढ़ गई तो फिर उसका जो बदला है वो आखिरत में तुम्हें देना पड़ेगा। वो आदमी चीख उठा ये सुन के, सहाबे किराम से जिनके सामने हर वक्त आखिरत का मंजर खुला रहता था, जब आपने इशारा फरमाया तो चीख पड़े वो कि या रसूलल्लाह, ये तो मुझसे बड़ा, कहीं ऐसा ना हो कि मुझसे तदावुज हो जाए। तो आपने फरमाया कि ये नहीं, तुमने कुरान शरीफ में पढ़ा कि मन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, कि जो शख्स एक जर्रे के बराबर भी भलाई करेगा वो आखिरत में जाके देखेगा, और एक जर्रे के बराबर भी बुराई करेगा आखिरत में जाके देखेगा। तो जब ये आयत मौजूद है तो इसमें खुद ये बात मौजूद कि अगर तुम्हारी सजा उसके कसूर से जरा भी तजावुज कर गई तो आखिर में तुमसे गिरफ्त हो जाएगी। इस वास्ते सजा दे तो दे लो मगर तोल के दो कि जितना कसूर है उतना ही दे रहा है, सजा तुम दे रहे। उसने कहा कि या रसूलल्लाह, ये तो ऐसा मुश्किल काम हो गया कि मेरे पास हर वक्त कहां से पैमाना लिए फिरूंगा कि कसूर ज्यादा है कि सजा ज्यादा है, लिहाजा आसान रास्ता यह है कि मैं अपने गुलाम को आजादी कर देता हूं, रखता ही नहीं अपने बाद ये झगड़ा आजाद कर। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इतने बड़े हकूक रखे हैं गुलाम खादिमों को, और इसी वजह से आता है हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत अनस जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो इनके वालिद थे अबू तलहा और वालिदा थी उम्मे सुलेम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। इन दोनों ने आपस में मशवरा किया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए हैं और तन्हा है, कोई खादिम है नहीं, तो क्यों ना हम अपने बेटे को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दें कि ये आपकी खिदमत किया करें। तो दोनों मियां बीवी हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हज़रत अनस को लेकर, और ये बिल्कुल नौजवान लड़के से थे, तो आकर अर्ज किया हज़रत अबू तलहा ने कि या रसूलल्लाह, ये मेरा लड़का है अनस और बड़ा होशियार है, कहा कि इन्नहु गुलामुन कय्यिसुन लबीब, ये बड़ा अकलमंद होशियार लड़का है, ये तो मेरा दिल चाहता है कि ये आपकी खिदमत में रहे और आपके लिए खादिम के तौर पर काम करे। तो ये खादिम बनाकर, नौकर बनाकर दे गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अल्लाह 10 साल हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बहसियत नौकर के रहे 10 साल। उस 10 साल में फरमाते हैं हजरत अनस कि खदम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 सिनीन, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल खिदमत की, नौकर के तौर पर काम किया। फमा काल अली उफ़्फ़िन क़त्तु, इस 10 साल में कभी आपने मुझसे उफ़ का कलिमा नहीं कहा। वला वला लिमा सनात वला अल्लाह सनात,
اور نہ کبھی یہ کہا کہ یہ کام کیوں کیا اور نہ کبھی یہ کہا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا. اس طرح 10 سال میں نے خدمت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک واقعہ خود بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے گھر سے کسی کام کے لیے بھیجا کہ جاؤ بھائی فلاں جگہ, پتہ نہیں کیا کام تھا, کام کرنے کے لیے بھیجا کہ وہ فلاں کام کراؤ. لڑکے تو تھے بچے, گھر سے نکلے تو اس کے سامنے کوئی کھیل ویل ہو رہا تھا تو اس کھیل میں لگ گئے اور جس کام کے لیے حضور نے بھیجا تھا وہ بھول گئے. کھیل میں لگ گئے اور دیر لگ گئی اس کے کھیل میں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انتظار فرما رہے تھے کہ بھائی وہ کام کے لیے بھیجا ہے تو اس کا کچھ پتا چلے کیا ہوا. جب دیر گزر گئی اور آپ کو کوئی جواب نہ ملا تو آپ خود باہر سے ہی لائے اور باہر جا کر خود وہ کام کر لیا جس کام کے لیے درد کو بھیجا. جب واپس آیا وہاں سے آ رہے تو دیکھا درد کھیل رہے بچوں کے ساتھ. درد کہتے ہیں میں کھیل رہا تھا تو مجھے ایک دم سے یاد آیا کہ وہ مجھے اتنی سب غلطی ہو گئی, حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے لیے بھیجا تھا اور میں کھیل میں لگ گیا. تو بڑا مجھے صدمہ بھی ہوا اور فکر بھی ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں گے. تو میں نے جا کر عرض کیا کہ رسول اللہ میں باہر نکلا تو مجھے بالکل بھول گیا اور ان بچوں کے ساتھ کھیل میں لگ گیا. تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں, بھول گیا ہوگے کوئی بات نہیں, میں خود کرایا وہ کام اور نہ کوئی ڈانٹا نہ ڈپٹا نہ کوئی اور سزا دی. فرماتے ہیں سارے 10 سال میں کبھی نہ ڈانٹا نہ ڈپٹا نہ کبھی اف کہا نہ کوئی یہ کہا کہ کیوں کیا اور نہ یہ کہا کہ کیوں نہیں کیا. 10 سال معمولی بات نہیں ہے, کہنے کے لیے آسان ہے لیکن جب کوئی کرنے پر آئے تو پتا چلے کہ کتنا بڑا دل گردہ چاہیے اس سنت پر عمل کرنے کے لیے. ہم نے آسان آسان سنتیں تو اپنا رکھی ہیں لیکن با یہ سنتیں ہیں نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ تعالیٰ ان سب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آج ہم جیسے آدمی تاویلیں بھی بہت گھڑ لیتے ہیں کہ بھئی اگر ہم اس طرح کریں گے تو ہمارا نوکر جو ہے وہ سر چڑھ جائے گا اور وہ سرکش ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. آخر یہ خیال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تو آتا ہوگا کہ بھئی اگر میں اس کو نہیں کروں گا تو یہ سرکش ہو جائے گا یہ سر چڑھ جائے گا. لیکن آپ جانتے تھے کہ جس حسن سلوک کا معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اس حسن سلوک میں بذات خود تعدیب اور تعلیم کی صلاحیت ہوتی ہے, وہ انسان کی تعدیب اور تعلیم خود کرتا ہے. چنانچہ اس 10 سال کی مدت میں حضرت انس کو کہیں کوئی بگاڑ پیدا نہیں ہوا بلکہ لگے ہیں. تو بھائی حسن سلوک جو جس کی مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمائی اور صحابہ کرام کو جس کی تاکید فرمائی. ایک مرتبہ جا رہے تھے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ اپنے غلام کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں, غصہ کر رہے ہیں اور غصہ کرنے میں اس کو وہ کوئی غلام تھا شاید حبشی تو اس کو کہہ دیا حبشی تو یہ کر رہا ہے, حبشی لے کر نام پکار لیا اس نے. تو آپ نے فرمایا یا ابا ذر انکا امرؤن فیک جاہلیہ, اے ابو ذر ابھی تک تمہارے اندر جاہلیت کی خوبو باقی ہے کہ تم اس کو حبشی کہہ کر خطاب کر رہے ہو. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ رو پڑے اور پھر اس کو بار بار یاد کیا کرتے تھے کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ ان امرؤن فیک جاہلیہ. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ناراض ہو رہے تھے اپنے غلام پر, ناراض ہو کر اس کو کوئی برا بھلا کہہ دیا اور شاید کچھ لعنت کا کلمہ کہہ دیا کہ لعنت ہو تیرے اوپر کچھ اس طرح کی بات کہہ دی. حضرت صدیق اکبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو فرمایا لعانین و صدیقین صلی اللہ رب الکعبہ, کہ صدیق بھی بنتے ہو اور لعنت بھی کرتے ہو. صدیق اکبر سے فرما رہے ہیں کہ صدیق بھی بنتے ہو
اور لعنت بھی کرتے ہو کلا و رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، یہ دونوں باتیں ایک ساتھ جمع نہیں ہوتی، یہ دونوں باتیں ایک ساتھ نہیں جمع ہوتی. اگر صدیق ہو تو لعنت نہیں کر سکتے، لعنت کر رہے ہو تو صدیق نہیں ہو سکتے. یہ صدیق کا اکبر علیہ السلام سنتے ہی صدیق کا اکبر علیہ السلام کانپ گئے اور فرمایا اس دن پتہ نہیں اس کو تو آزاد کیا ہی ہوگا جس کو لعنت کر رہے تھے، اور بھی بہت سارے غلام آزاد کر دی. کہ جب یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا تو اور بھی بہت سارے غلام آزاد کر دی. تو یہ جو ہمارے اوپر غفلت تاری ہے اپنے غلاموں ماتحتوں نوکروں کے ساتھ معاملہ کرنے میں، جب چاہا برا بلا کہہ دیا، جب چاہا گالی دے دی، جب کوئی ایسا کلمہ کہہ دیا جو دل توڑنے والا ہو، اس کو اس طرح ڈانٹ دیا جو اس کی توہین کرنے والا ہو کا انداز ہو، تحقیر کرنے والا انداز ہو، یہ سب باتیں وہ ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ منع فرمایا. نوکر ہے تو اس کو بھائیوں کی طرح رکھو، اس کے ساتھ بھائیوں جیسا سلوک کرو، اس کو جانو کہ یہ بھی انسان ہے تمہاری طرح، اس کے سینے میں بھی دل دھڑکتا ہے، اس کی بھی خواہشات پیدا ہوتی ہیں، اس کے بھی جذبات ہیں، اس کے بھی خیالات ہیں، اس کی بھی ضروریات اور حاجتیں ہیں.